حضرت عبداللہ بن حشام سے روایت ہے کہ جب نیا سال شروع ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام ایک دوسرے کو یہ دعا سکھاتے تھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ادخله علینا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورزوان من الرحمن وجوار من الشيطان. اے اللہ، اس سال کو ہمارے لیے امن و سلامتی، ایمان و اسلام پہ استقامت اور اپنی رضا کا سائبان بنا کر بھیج، اور ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ فرما. میرے پاس اور تو کچھ بھی نہیں، آپ سب کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں. دعا کا کوئی رنگ نہیں ہوتا، مگر دعا رنگ ضرور لاتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ آپ کو اور آپ سے جڑے ہوئے رشتوں کو اس نعمت سے سرفراز فرمائے جس میں آپ سب کے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت و تندرستی ہو، ترقی و خوشحالی ہو، اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو. دعا ہے اس رحیم سے کہ آپ پر رحم فرمائے، دعا ہے اس رب العزت سے کہ آپ کی عزت کی حفاظت فرمائے، دعا ہے اس غنی سے کہ آپ کو خوب نوازے، دعا ہے اس مالک کائنات سے کہ آپ کو ہر سچی خوشی دے، دعا ہے اس مشکل کشا سے کہ آپ سب کی مشکلات دور فرمائے. الہی آمین یا رب العالمین.